अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज बड़ी ज़बरदस्त एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं आपको। ये उन लोगों के लिए है इन्फॉर्मेशन जो लोग अल्बानिया में और रोमेनिया में आ चुके हैं और मज़ीद आ रहे हैं। बहुत सारे इस किस्म के सवाल हैं, अल्बानिया से भी और रोमेनिया से भी। वो क्या सवाल है कि जी क्या हम यहाँ से शेंगन में इंटर हो जाएं? ये दोनों के ये सवाल हैं, अल्बानिया वालों के भी और रोमेनिया वालों के भी। मैं सबसे पहले रोमेनिया वालों को एक चीज़ बता दूं कि अगर आप ये काम करेंगे तो सबसे बड़ी जो है ना अपनी ज़िंदगी की ये गलती करेंगे। क्यों? कि रोमेनिया आने वाला है शेंगन में, अक्टूबर तक वो शेंगन में आ जाएगा, मंजूर हो जाएगा अक्टूबर में, लेकिन बॉर्डर ओपन होते होते शायद जनवरी तक का टाइम लग जाए। तो देखें, आपने बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं, बहुत सारे व्यूवर्स हैं जिन्होंने ये सवाल किए हैं कि जी यहाँ पे तो 700-800 हम कमाते हैं, 700-800 यूरो। तो इटली में, जर्मनी में तो लोग बहुत पैसा कमा रहे हैं। इटली में तो 1000 यूरो, 1100 यूरो कमा रहे हैं, जबकि जर्मनी में 2-2 हज़ार, 3-3 हज़ार यूरो कमा रहे हैं। भाई देखें, जर्मनी हो या इटली हो, हैं तो आप इनलीगल, लीगल तो आप नहीं हो सकते, लीगल आप काम नहीं कर सकते। अगर आप डंकी लगा के आ भी जाते हैं तो आप लीगल नहीं होंगे। कितनी देर वो पैसा कमा लेंगे आप? 2 महीने, 3 महीने, क्योंकि आप लोगों के हुए हैं फिंगरप्रिंट्स, बायोमेट्रिक आपका हुआ हुआ है। तो जैसे आप पकड़े जाएंगे आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। हाँ, अगर अभी तक कोई डिपोर्ट नहीं हुआ तो या तो उनके फिर फिंगरप्रिंट नहीं हुए हुए, जिसकी वजह से वो बचे हुए हैं, उन लोगों ने अजाइलम ले लिया है। तो अगर तो जिसके फिंगरप्रिंट है वो तो नहीं बचेगा। और पकड़े जाते हैं यहाँ पे, भाई जर्मनी के अंदर 100% बंदा पकड़ा जाता है, क्योंकि यहाँ पे वो सिस्टम नहीं है रोमेनिया जैसा या अल्बानिया जैसा कि आप घूमें फिरें जो मर्जी करें। यहाँ पर आपकी पॉकेट के अंदर आपका आईडी होना चाहिए। कहीं भी पुलिस आपको चेक कर सकती है। सिविल वर्दी में भी लोग होते हैं यहाँ पे पुलिस वाले, और यूनिफॉर्म में भी होते हैं। और जहाँ पे आपको चेक करेंगे तो आप पकड़े जाएंगे, क्योंकि आपके पास तो चीज़ ही नहीं है, कोई पेपर ही नहीं है, आपके पास आईडी नहीं है कोई। तो इसलिए ये आप बहुत बड़ी गलती करेंगे ये काम करके। भाई आप रोमेनिया में रहकर पैसा कमा सकते हैं। मैंने काफ़ी सारी इसके ऊपर वीडियो बनाई हुई हैं कि आप किस तरह रोमेनिया में रहकर पैसा कमा सकते हैं। डबल नौकरी कर लें आप, 8 घंटे के। आप तो, आपका जो एग्रीमेंट है 8 घंटे का है। अगर आप कहीं से भी एग्रीमेंट के ऊपर आए हैं तो 8 घंटे का आपका एग्रीमेंट है। तो 8 घंटे के बाद जो है वो आप क्या करते हैं? यंग है माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने सेहत दी हुई है, आप डबल नौकरी कर सकते हैं, ट्रिपल नौकरी कर सकते हैं। वीकेंड आपके पास फ्री होता है, सैटरडे एंड संडे फ्री होता है, वो आप काम कर सकते हैं। आप 1200-1400 यूरो जो है रोमेनिया में रहकर कमा सकते हैं। तो चलें, ठीक है, मान लिया। अल्बानिया वाले जो हैं उनके इतने वसाइल नहीं हैं अल्बानिया वालों के, तो उनका एक तरीके से देखा जाए तो उनका राइट बनता है वहाँ से निकलने का। लेकिन दूसरे नंबर पर देखा जाए तो इनका रन जो है वो बहुत बड़ा है शेंगन में दाखिल होने के लिए।
ان کو بہت ساری بارڈر جو ہیں وہ کراس کرنے پڑتے ہیں، کوسووا کراس کرنا پڑتا ہے ان کو، مونٹی نیگرو ان کو کراس کرنا پڑتا ہے وہ والا بارڈر، تو سربیا ان کو کراس کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد جا کے ہنگری میں ڈنکی لگا کے ان کو انٹر ہونا پڑتا ہے۔ اور یہ تمام جتنے بھی میں نے بارڈر بتائے ہیں یہ سارے ان کو ڈنکی لگا کر ہی جو ہے وہ کراس کرنے پڑیں گے۔ اور رومینیا والے جو ہیں، رومینیا والوں کو تو مطلب ان کے ساتھ ہی لگتا ہے ہنگری کا جو بارڈر ہے وہ اتنا دور نہیں ہے، لیکن بھائی اس کی ضرورت کیا ہے؟ اروٹ اس کا نام ہے اس بارڈر کا، جو کہ ہنگری کا بارڈر ہے جو رومینیا کے ساتھ لگتا ہے، زیادہ دور نہیں ہے۔ وہ ہنگری میں ہوں گے، ہنگری میں انٹر ہوں گے پہلے، اس کے بعد آسٹریا میں انٹر ہوں گے، پھر آپ، کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی کہ جرمنی، تو پھر اگر آسٹریا میں انٹر ہوں گے تو اس کے بعد جا کے آپ جرمنی میں انٹر ہوں گے، تو پیپر تو آپ کے پاس نہیں ہوں گے، آپ کہیں پہ بھی چیک ہو سکتے ہیں، آپ ہنگری کے اندر بھی چیک ہو سکتے ہیں، آپ آسٹریا میں بھی چیک ہو سکتے ہیں، آپ جرمنی کے اندر انٹر ہوں گے جب سالزبرگ سے، وہاں پہ بھی آپ چیک ہو سکتے ہیں۔ وہ ایک مین بارڈر ہے، بہت بڑا بارڈر ہے۔ اگر آپ ویانا سے آئیں تو سالزبرگ بارڈر لگتا ہے جرمنی کا، ویسے بھی چھوٹے بھی بارڈر لگتے ہیں بہت، لیکن چھوٹوں کے اوپر زیادہ سختی ہوتی ہے، یہ بھی آپ کو میں بتا دوں۔ تو وہاں پہ پکڑے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ پھر آپ کے تو فنگر پرنٹ ہوئے ہوئے ہیں، آپ کو تو سیدھا سیدھا ڈپورٹ کریں گے وہ۔ تو اس لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا بھائی، کچھ مہینے اور بیٹھیں۔ اگر آپ نے اتنا ٹائم وہاں پہ لگایا ہے، سال 2 سال 3 سال 4 سال جتنے بھی لگائے ہیں، تو تھوڑا سا اور وقت گزاریں، آپ کا اچھا ٹائم آنے والا ہے اب۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کا بہت اچھا ٹائم آنے والا ہے۔ اگر آپ ایسا کریں گے، بھاگیں گے وہاں سے، تو سمجھیں کہ آپ کا سارا پیریڈ جو بھی آپ نے وہاں پہ گزارا ہے سب وہ مطلب ستیہ ناش ہو جائے گا آپ کے اس پیریڈ کا، کہیں کے نہیں رہیں گے آپ۔ تو پھر آپ کہیں گے کہ یار غلطی کی ہم نے رومینیا چھوڑ کر، کیونکہ پھر رومینیا بھی آپ کو قبول نہیں کرے گا۔ تو اس لیے بڑا سوچ سمجھ کے آپ فیصلہ کیا کریں۔ اور دوسرا، جو لوگ مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ جی آپ جواب نہیں دیتے، انسٹا پہ جواب نہیں دیتے، تو دیکھیں میری بات سنیں، صرف ایک آدمی مجھے سوال کرنے والا نہیں ہوتا، اور میرا ایک ٹائم ہے۔ بعض اوقات جب ٹائم ہوتا ہے میں بیچ میں جواب دے دیتا ہوں، نارمل میں رات جرمن ٹائم جو ہے 8 بجے کے بعد جواب دیتا ہوں، اور ویکنڈ تو مجھے چھوڑ دیا کریں، ویکنڈ کو بھی آپ نہیں چھوڑتے مجھے۔ تو جب میرے پاس ٹائم ملتا ہے میں اس وقت ہی جواب دیتا ہوں، اور میرے پاس 2 یا 4 یا 10 یا 100 میسج نہیں ہوتا، ہزاروں کی تعداد میں میسج ہوتے ہیں۔ تو جب جس کی باری آتی ہے میں ٹائم دیکھ لیتا ہوں، کس کا میسج کتنا پرانا ہے، تو سب سے پہلے میں اس کو جواب دیتا ہوں، پھر میں نئے کی طرف آہستہ آہستہ جیسے مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں آتا رہتا ہوں۔ اگر وہ ایک دن میں تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ میں سب کے جواب دے سکوں، تو پھر ظاہر ہے دوسرے دن کے اوپر پڑ جاتا ہے وہ، تو اس طرح لیٹ ہوتا ہے۔ اب میں ہر وقت تو آپ کو جواب نہیں دے سکتا نا بھائی، میں نے بھی اپنا پیٹ پالنا ہے، میں نے بھی کچھ کرنا ہوتا۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ بات میری سمجھ گئے ہوں گے آپ، اور اگر میری ویڈیو یہ پسند آئی ہے اس سے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔